बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला अवाम का। क्या करें, हर सुबह आंख खुलती है तो कोई अफसोसनाक खबर, कोई मंजर, कोई सानेहा मुंतजिर होता है और फिर पूरा दिन यही सोचते सोचते गुजर जाता है कि हम अपनी आने वाली नस्लों को क्या कभी अमन दे पाएंगे। यही वो सवाल है जो कि हर घर में उठ रहा है, हर जगह पे उठ रहा है, मगर शायद हम इसका जवाब तलाशने में अभी तक नाकाम हुए हैं। मायूस नहीं होना चाहिए क्योंकि मायूसी कुफ्र है, लेकिन कम अज कम कहीं तो उम्मीद की किरण नजर आए। गुज़िश्ता 24 घंटों में 36 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो चुके हैं। इस महीने में यकम जनवरी से लेके अब तक तकरीबन 160 अफराद मारे जा चुके हैं। वो भी शहीद हैं, मासूम लोग हैं, बेगुनाह लोग हैं जो कि मारे गए हैं। 5 सहाफी हमारे शान डहर से लेके जो कि 1 जनवरी को शहीद हुए, अब तक 5 सहाफी, एक्सप्रेस टेलीविजन पे हमला जो कि इंतहाई काबिल मुजम्मत, इंतहाई काबिल अफसोस है, वो तक हो चुका है। ऐसे लगता है कि जैसे रिट तालिबान की हो रही है। खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे हुक्मरानी वहां तक है। तालिबान के मामले से लेके, दहशतगर्दी के मामले से लेके, मुशर्रफ के मामले तक कौम कंफ्यूज भी है और कौम को शायद तकसीम भी किया जा रहा है। इधर इमरान खान साहब जो है वो मियां साहब के कंधे पे बंदूक रख के चलाने की कोशिश कर रहे हैं और इस गम में मुब्तला हैं कि वो अभी तक प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सके। कल भी उन्होंने मियां साहब को बन्नू का जो धमाका हुआ उसके जिम्मेदार करार दिया। उन्होंने दहशतगर्द मत की, लेकिन दहशतगर्दों की मजम्मत उन्होंने कल भी नहीं की। खान साहब ने कल क्या कहा, आइए सुनते हैं और उसके बाद फिर बात करते हैं। मैं सबका जिम्मेदार जो अभी तक ना यहां हमें समझ आ रही है कि किस तरह का डायलॉग हो रहा है, ना हमें समझ आ रही है कि आगे कैसे होगा, और एक तरफ से कह रहे हैं ऑपरेशन हो, तो मैं इसका जिम्मेदार किसको ठहराऊं सिवाय नवाज शरीफ के। अगर ऑपरेशन होता है तो जिम्मेदार नवाज शरीफ होंगे। दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब हैं जो कि इमरान खान के मामले के ऊपर कंफ्यूज हैं कि वो राय आमा किस तरह की बनाएंगे और इस सिलसिले में कहीं उलझ के राय आमा उनके मुखालिफ ना हो जाए। अवाम हारती नजर आ रही है, रियासत कहीं नजर नहीं आ रही, रिट कहीं नहीं है। इस वक्त भी इस लम्हे भी एक बहुत ही अहम मुलाकात आर्मी चीफ और जनाब वजीर आजम के दरमियान जारी है, जिसमें अहम फैसले मुतवक्के हैं और कहा यह जा रहा है कि शायद एक पेज पर आने की बात हो, मुत्तफिका लाए अमल बनाने की बात हो। क्या ऐसा मुमकिन हो सकेगा या नहीं? दूसरी तरफ जीएचक्यू के करीब धमाका, सिक्योरिटी एहलकारों की बढ़ती हुई अमवात या शहादतें, और फिर आज वजीर दिफा ने एक बहुत ही सख्त रद्द अमल का इजहार किया जिसे कि खुश आइन करार दिया जा रहा है। क्या हम किसी ऑपरेशन की तरफ बढ़ रहे हैं या ऑपरेशन की तरफ बढ़ सकते हैं? आज काबीना के प्लेटफॉर्म पे सिक्योरिटी पॉलिसी आनी थी मगर नहीं आ सकी। क्या ये किसी कंफ्यूजन का नतीजा है या फिर एहतियात है जो कि बढ़ती जा रही है? बहुत सारे सवालात हैं, उसी में हम ये सवाल उठाएंगे कि कौमी सलामती पॉलिसी फिर रियासती इदारे कंफ्यूज हैं या बुजदिल हैं? फौजी एहलकारों की शहादत के बाद वजीर दिफा का सख्त रद्द-ए-अमल, क्या हम किसी ऑपरेशन की तरफ बढ़ रहे हैं? वजीर आजम की गैर मामूली इकदामात की ख्वाहिश, क्या पॉलिसी में भी कभी तब्दील हो पाएगी? मुशर्रफ से लेकर दहशतगर्दी की पॉलिसी पर कौम को तकसीम क्यों किया जा रहा है? क़यादत रहनुमाई कैसे करेगी? मुज़ाकरात या जंग? कहीं फैसला करने में देर तो ना हो जाएगी? ये वो सारे सवाल हैं जिसका जवाब आज के इस प्रोग्राम में ढूंढने की कोशिश करेंगे। और सबसे अहम सवाल इस पूरे मामले में कि वो शख्स जिसने पाकिस्तान को दहशतगर्दी की तरफ धकेला, जिसकी गलत पॉलिसीज ने पाकिस्तान को इस मकाम, इस नहज पे खड़ा कर दिया, क्या हम उसके ऊपर भी डिवाइडेड हैं या हमें तकसीम करने की साजिश की जा रही है? एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हमें इंतहाई मोतबर पैनल ज्वाइन करेगा जनाब ख्वाजा साद रफीक साहब, वफाकी वजीर रेलवे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा हैं, वो ज्वाइन करेंगे। जनाब अंसार अब्बासी साहब, बहुत आप इनका ओपिनियन पढ़ते हैं, सीनियर सहाफी तजिया निगार हैं, इनसे भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया भाई साहब। हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, कराची से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, रुकने कौमी असेंबली। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कहीं जाएगा मत, इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको दोबारा खुश आमदीद कहते हैं। मैं ज्वाइन करें जनाब ख्वाजा साद रफीक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा भी हैं, रुकने कौमी असेंबली भी हैं, वफाकी वजीर रेलवे भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। जनाब अंसार अब्बासी साहब है, मारूफ तजिया निगार हैं, कॉलम निगार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, रुकने कौमी असेंबली, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले साद भाई आपसे शुरू करना चाहती हूँ कि आज काबीना में क्या हुआ? ये इत्तलात हैं कि शायद फैसला नहीं हो पाया और कंफ्यूजन है, भाम है, इसकी बिना पे कोई फैसला नहीं हुआ।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو آج کوئی 34-35 کے قریب ایم او یوز تھے مختلف منسٹریز کے جن کی اپروول کرنا تھی اور وہ بڑے امپورٹنٹ تھے, ان کی اپروول ہوئی ہے. لیکن بنیادی طور پہ آج جو نیشنل سیکیورٹی کی ایک پالیسی جو ہے مرتب کی ہے وزارت داخلہ نے, اس کے سیلینٹ فیچر جو ہے ان پہ بڑی طویل پریزنٹیشن دی گئی اور اس پہ گفتگو ہوئی ہے. اور وزیر اعظم صاحب نے یہ ہدایت کی ہے وزارت کو کہ اسے اگلے چند روز میں مزید کنسلٹیشن اس پہ کی جائے اور اس کے بعد کیبنٹ میں لے کے آئے آپ. تو یہ جنوری میں میرا خیال ہے یہ اس کا تعین ہو جائے گا. اور اس کے بعد کنفیوژن نہیں ہے اس کے کوئی کنفیوژن نہیں. اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ طالبان سے مذاکرات کی بات نہیں کی گئی اس پالیسی کے اندر. نہیں, وہ ابھی نہیں, ایسی بات نہیں ہے. دیکھیے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں, طالبان کسی ایک فرد کا نام تو نہیں ہے, اور طالبان جو ہے وہ کسی ایک تنظیم کا نام بھی نہیں ہے. ان کے تو بہت سارے گروپس اور گروہ ہیں. شاید کچھ بات کرنا چاہتے ہوں, کچھ بات کرنے کے لیے بالکل آمادہ نہیں ہے. تو جو بات کرنا چاہے گا اس کے ساتھ ریاست بات کر لے گی, جو لڑنا چاہے گا اس کے ساتھ ریاست لڑے گی. جو ہمارے لوگوں کو مارے گا وہ بچے گا تھوڑے, وہ خود بھی مرے گا. اور یہ ایک بڑی اسٹریٹ پالیسی اور بڑی واضح پالیسی ہونی چاہیے. جو بات کرنا چاہتا ہے, جو پولیٹیکل سولوشن چاہتا ہے, جزاک اللہ بسم اللہ آئے بات کرے. ہم ایک دوسرے کا خون نہ بہائیں تو بہتر ہے. اور جو بازی نہیں آ رہا اور درندگی یا وحشت کر رہا ہے, یا وہ ایک اس کا ایٹیچیوڈ جو وائلڈ ایٹیچیوڈ ہے, لوگوں کو مار رہا ہے, اس کے ساتھ تو آپ مذاکرات ہاتھ چھوڑ کے تو کوئی مذاکرات نہیں کرتا. اس کا مطلب ہے گورنمنٹ کسی ڈیسیژن پہ پہنچتی نظر آ رہی ہے کہ ہم نے جنگ کرنی ہے اور مذاکرات ان سے کرنے جو تیار ہوں گے. دیکھیے میں یہ کہوں گا اس کو ان الفاظ میں کہ جو بات کرے گا اس سے بات کی جائے گی, جو لڑنا چاہے گا اس کو اس کا جواب اس سے زیادہ طاقت سے ملے گا. یہی ایک طریقہ کار ہے, اور یہی جو ریاست ہے وہ اس طرح آپریٹ کرتی ہے. اور اس وقت جو آپ کو نظر آتا ہے کہ بعض اوقات ہم محسوس کرتے ہیں کہ ریاستی اداروں میں ہم آہنگی کم ہے, یکسوئی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کئی برس سے یہ جو جنگ جاری ہے, جو ہمارے ڈالی ہمارے گلے گئی تھی, اور جن کمبختوں نے ڈالی تھی امریکیوں نے, وہی اس کے ذمہ دار ہیں. یہ ہمارے وہ جرنیل ذمہ دار ہیں جو پولیٹیکل انپٹ نہیں لیتے تھے اور مارشل لا لگاتے تھے. اب تو خیر ہمارے گلے پڑ گئی بھی. تو اس میں ان 4-5-6 مہینوں میں وزارت داخلہ نے اور ہماری حکومت نے سیکیورٹی ایجنسیز کو ایک پیج پہ لے کے آئے ہیں, اور ان کی آپس میں بھی پرابلمز ہوا کرتی تھیں. اب وہ پرابلمز بہت حد تک ریزالو ہو گئی ہیں, اور جب یہ نیکٹا بن جائے گا تو تقریباً 22 ایجنسیز ہیں. جو ایجنسیز ہیں اس میں پروونشل بھی ہوں گی, فیڈرل بھی, جو ایک چھت کے نیچے کام کریں گی. اور وہ بڑا ایک کمپریہنسو پلان ہے جو چند دنوں میں قوم کے سامنے آئے گا, پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا. اور مجھے یقین ہے کہ اس پر قوم کو ایک تسلی ہوگی. جب تک ایک جامع اور ہماگیر پالیسی نہیں بنتی, آپ اس افریت سے لڑ تو نہیں سکتے تھے. یہ بہت پہلے بن جانی چاہیے تھی. لیکن اس میں اب آپ کہہ رہے ہیں کہ آخری مراحل میں یہ ہو جائے گا, چند دن. اچھا, اب انصار بھائی صاحب آپ نے گفتگو سنی, گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہم الیکشن جو ہے وہ جو ہمارے دشمن ہیں ان کے ساتھ لڑنے کو تیار ہیں, ان کو بخشیں گے نہیں. دوسری طرف پولیٹیکل پریشر بھی بہت زیادہ ہے. اب عمران خان صاحب نے ایک فضا بنا دی ہے, وہ اینٹی امریکنزم ہے یا وہ پرو طالبان لوگ کہہ رہے ہیں, پرسیو کر رہے ہیں کہ اس کو ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ساری ذمہ داری فیڈرل گورنمنٹ کی ہے. اس میں کہیں گورنمنٹ ہچکچا تو نہیں رہی کوئی ڈیسیژن لینے میں؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ جہاں تک گورنمنٹ کی پالیسی کا تعلق ہے اور عمران خان کی پالیسی کا تعلق ہے, ویزاوی طالبانائزیشن کو جس طرح کنفرنٹ کرنا ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ میری دونوں سے بات ہوتی ہے, اور ایون جو اناؤنسڈ ان کی پالیسیز ہیں کوئی فرق نہیں, دونوں کی پالیسی ایک ہی ہے, بالکل ایگزیکٹلی ایک پالیسی. عمران کو گلہ یہ ہے کہ جو چیزیں نظر آنی چاہیے وہ نظر کیوں نہیں آ رہی. مطلب ہے کہ ڈائیلاگ کا پروسیس اس طرح سے سٹارٹ کیوں نہیں ہو رہا جیسے ہونا چاہیے تھا. لیکن دیکھیں, اس میں بیسیکلی جو میرا خیال ہے کہ چونکہ چوئی نثار صاحب آن پارٹ آف گورنمنٹ اس چیز کو لیڈ کر رہے ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ چوئی نثار, میری چونکہ ان سے انٹریکشن ہوتی رہتی ہے, بہت محنت کر رہے ہیں, اور یہ بہت ہی مشکل کام ہے. بہت محنت کر رہے ہیں, لیکن یہ انتہائی مشکل کام ہے. جو انڈیفرنس میں نے پچھلے 10-12 سالوں میں دیکھا, وہ انڈیفرنس آن پارٹ آف چوئی نثار آپ کو ذرا برابر نظر نہیں آئے گا. انتہائی فکر مند ہے. پھر 9 مہینوں میں عمران خان صاحب درست کہہ رہے, 9 مہینوں میں پتا تو نہیں چلا کہ مذاکرات کس سے ہو رہے. انہوں نے 9 مہینے کہا. دیکھیں یہ الیکشن سے پہلے کے بھی 3 مہینے. دیکھیں کچھ ظاہر ہے ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ایز ارلی ایز پاسبل, لیکن جب امریکہ جیسا ملک وہ رکاوٹ ڈال رہا ہو, اور بالکل میں کہتا ہوں کہ جس طرح چوئی نثار نے بھی کہا, عمران خان نے بھی کہا, اور ہم سب نے کہا کہ امریکہ نے ایک ایسے موقع کے اوپر, بہت سے ہمارے بھی ایون اخبار نویس بھی مذاق اڑاتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا. میں نے ان لوگوں کے ساتھ کھانا کھایا جن لوگوں نے جانا تھا. اس تیسرے دن جس دن
मारा गया हकीम उल्लाह महसूद को, उसके दूसरे दिन उन्होंने जाना था सुबह वहां पे डायलॉग प्रोसेस को। और मैं आपको बताऊं, मेरी इमरान से बात हुई, इमरान खान को उससे पहले पूरा एतमाद में लिया गया। तो फिर उसके बाद अब वो क्यों खिलाफ बोल रहे नहीं हैं? देखें, मेरा रीजन होगी ना, वो डिससेटिस्फाइड होंगे, जो उनको नजर नहीं आ रहा होगा। रीजन की जरूरत नहीं होती। नहीं, मेरा ख्याल है, देखें, प्रेशर, मेरा ख्याल है अपोजिशन को प्रेशर गवर्नमेंट के ऊपर रखना चाहिए और हमें इनके ऊपर शक की नजर से इनको देखना चाहिए। ये बातें सब कुछ करने के बावजूद हमें शक की नजर से और इनके ऊपर प्रेशर डालना चाहिए। एतराज आया प्रेशर, नहीं प्लीज एक सेकंड, ऐसे नहीं है। जैसे आपको हम शक की नजर से इसलिए नहीं देख सकते, नहीं एक मिनट, मुझे लेट मी कंप्लीट ना हो, इसलिए नहीं देख सकते, आप भी तो इंसान है, फरिश्ते तो नहीं है ना। हम आपको इसलिए शक की नजर से बाज मामलात पे नहीं देख सकते कि हम आपको जानते हैं, बरसा बरस से आपकी क्रेडिबिलिटी को जानते हैं, आपको भी हम पे शक नहीं होना चाहिए। जिस तरह आप बाज मामलात में बिल्कुल क्लियर, इन चीजों के मामले में क्लियर है, हम भी को कल नहीं आ गए पॉलिटिक्स में, और हमारे पीछे भी 20-20, 25-25, 30-30, 40-40 साल की स्टैंडिंग है, और लोगों को पता हम किस कमाश के लोग हैं, किस तरह के लोग हैं। एक तो ये तो शक वाला लफ्ज इन्होंने कहना कुछ और था, अंसार भाई ने, मैंने पकड़ लिया इनको। इन्होंने कहा हमारा तनकीद करना, मतलब यूं कर कहना चाहते थे आप, तो मैंने मौका पाके पकड़ लिया इनको। जहां तक मोहतरम इमरान खान साहब का मामला है, मैं आरिफ अली साहब बड़े ही स्वीट आदमी हैं, मेरे दोस्त हैं, इनसे मुझे मेरा एक शर्म हया का रिश्ता है। इमरान साहब से तो रहा नहीं वो रिश्ता शर्म हया का, इनसे है, तो मैं ज्यादा सख्त बात नहीं करूंगा। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान की डूबती मईशत पर और खतरे में जो घिरी हुई कौमी सलामती है, उस पर ना मुझे सियासत करनी चाहिए ना आपको करनी चाहिए। तो इसका मतलब इस पे सियासत हुआ। और मैं ये समझता हूं कि इमरान खान साहब एक कौमी लीडर हैं, उनकी एक बड़ी फॉलोइंग है, वो फॉलोइंग सामने आ गई है, उनको उस फॉलोइंग को और उस पॉपुलैरिटी को इस्तेमाल करना चाहिए हुकूमत के साथ मिलकर। बाकी बातों पे हमें तनकीद करते रहें, लेकिन तालिबान को कैसे हैंडल करना है और नेशनल सिक्योरिटी का मामला जो है इसको कैसे लेके आगे चलना है, जब उन्हें हर पल एतमाद में लिया जाता है, वो जिद करते हैं मैंने तो पहले आर्मी चीफ से मिलना है। ये जिद आज तक किसी ने की नहीं है और उनकी तमाम जिदें मानी जाती हैं। तो अगर वो जलसे में हमें टारगेट करने की बजाय बैठ के पार्लियामेंट में बात कर लें या फोन कॉल पे कहें मुझे इस बात की वजाहत चाहिए, तो कौन आदमी है जो उनको वजाहत पेश नहीं करेगा? सही। अच्छा डॉक्टर साहब, आप बात सुन रहे हैं, इस पे देखिए बहुत सारी रिजर्वेशंस हैं और सब लोगों की है। हम आप सब लोग जो कि शहरों में बैठे हैं, जो बात कर रहे हैं, जिनकी बात लोग सुन रहे हैं, सर एक कंफ्यूजन आपकी पॉलिसी के अंदर भी है। और कल भी जब ये सारी हुई बन्नू वाला वाकया हुआ, इतना बड़ा वाकया हुआ, हमारे अहलकार शहीद हुए हैं, आज हमारे लोग मारे गए हैं, आपकी पार्टी की तरफ से आपकी लीडरशिप जो है वो ये कहती है सिर्फ कि हम दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं। ये कंफ्यूजन नहीं है, ये बुजदिली है, ये कंफ्यूजन है, ये भाम है, क्या है? डॉक्टर साहब, होना चाहिए था कोई और मुझसे ये बात करे कि तालिबान की मजम्मत नहीं की है तो वो अजीब। आपको तो इत्तला होनी चाहिए कि कल भी खान साहब ने परसों भी की, कल भी की और आज भी मजम्मत की तालिबान का नाम लेकर, क्योंकि उन्होंने इस दहशतगर्दी के वाक़े को कबूला है कि उन्होंने। सर मैंने उनकी पूरी तकरीरें सुनी है, मैंने उनकी पूरी तकरीरें सुनी है और उनसे हमें चूंकि तवक्को है इसलिए हम ये सवाल कर रहे हैं। जो डॉक्टर मजारी की आई है प्रेस रिलीज, उसमें बिल्कुल मौजूद है ये बात, लेकिन खान साहब ने अपने लफ्जों से तालिबान की मजम्मत नहीं की है। अगर मैं गलत हूं मुझे सही कर दे, मैं तस्लीम कर लूंगी। मजम्मत की है, उन्होंने इसके सिलसिले में बयान भी लिखा है और खुद अपने सेल फोन से उसको ट्वीट भी किया है। तो लिहाजा अब उसको आपने नहीं सुना तो वो उसको एक तरफ कर दीजिए। मगर असल मौजू ये है, मैं समझता हूँ साद रफीक साहब ने भी और सबने बड़ी अच्छी बात की। साद रफीक साहब क्योंकि कैबिनेट के मिनिस्टर हैं और जितना मैं इनको जानता हूँ ना, जो ये समझता है वही कहता है और बड़े काम के रेलवे के एतबार से मिनिस्टर हैं। अच्छा, इनको तो कॉन्फिडेंस है क्योंकि ये कैबिनेट में बैठे और सारी गुफ्तगू की। पहली बात तो मैं आपके सामने ये रखना चाहता हूँ कि इन्होंने ये भी बात की कि पार्लियामान के अंदर ये बात करनी चाहिए। आपको मालूम है कि जब हकीमुल्लाह महसूद हलाक हुए तो उसके बाद पार्लियामेंट ने 6 दिन इसके ऊपर बहस की। मुझे उस पार्लियामेंट से और उस बहस से ये शिकायत थी कि उसका कोई कंक्लूजन नहीं हुआ, उसके ऊपर हुकूमत ने अपनी पॉलिसी का इजरा नहीं किया, कोई डायरेक्शन नहीं दिया। अच्छा, हम जो बाहर बैठे हुए हैं, जो असल चीजों से सब चीजों से वाकिफ नहीं है, उनको और कौम को ये बेचैनी है कि अगर मुज़ाकरात हो रहे थे, वहां तक की तो इत्तला हमें है कि चौधरी निसार ने ये बात कही और अंसार अब्बासी साहब भी ये बात कर रहे हैं कि हेलीकॉप्टर के अंदर 3 लोग जाने वाले थे, मगर इस बात को भी 1-2 माह तो हो गए इस बात को। उसके बाद हमें इत्तलात नहीं है। मैं उस महफिल में भी मौजूद था जिसमें चौधरी निसार और हम बैठे थे और इमरान खान साहब थे और स्पीकर साहब थे और चौधरी निसार ने ये बात कही भाई चंद रोज के अंदर हम आपके पास वापस आएंगे।
वो उसके बाद वापस भी नहीं आए। तो देखिए, मैं ये समझता हूं कि इतने बड़े मामले के अंदर हमसे मशवरा करने की जरूरत नहीं है, मगर हमें एतमाद में लेने की जरूरत तो जरूर है ना, क्योंकि देखो इसका फॉल आउट जो होगा, जो फाटा के अंदर, देखो फाटा डज नॉट कम अंडर केपीके गवर्नमेंट, मगर सबसे ज्यादा फॉल आउट केपीके की हुकूमत के ऊपर और केपीके के सेटल्ड एरियाज के अंदर होगा। जब केपीके के सेटल्ड एरियाज के अंदर होगा तो हम इसमें, मैं ये साद भाई कोई बात करना चाह रहे हैं, लेकिन डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि आपकी गवर्नमेंट का कोई शख्स बन्नू के जो एहलकार जख्मी है उनसे उनकी इयादत करने गया? ये मेरी इत्तला में इजाफा होगा, इसलिए मैं पूछ रही हूँ। गया जरूर है, मगर मुझे इस बारीकी की इत्तला नहीं है। मैं आपको इस वक्त होता तो मैं आपको बता देता। मुझे आपने सवाल किया, एंड टेकन बाय सरप्राइज जरूर किया होगा, क्योंकि हमारी कोर कमेटी का इजलास, देखिए हम इतने परेशान हैं, सारा पाकिस्तान परेशान है और हुकूमत भी है। हमने परसों अपना इजलास किया सारे दिन का, कल हम सारे दिन का दोबारा इजलास करेंगे इसी दहशतगर्दी के मौजू पर, क्योंकि बहुत बड़ा क्राइसिस है, इसमें कोई सियासत चमकाएगा नहीं। बिल्कुल सही बात है, अल्लाह करे। लेकिन सर मेरी इत्तला में गवर्नर साहब गए हैं, आपकी गवर्नमेंट से कोई नहीं गया, ये मेरी इत्तला है। अगर कहीं आपको तस्दीक कभी हो जाए तो बता दीजिएगा। ब्रेक से पहले साथ भाई आप कुछ कहना चाहते थे, फिर मैं ब्रेक। मुझे सिंपली ये कहना है कि देखिए, पॉलिटिकल कंसल्टेशन जो भी है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब बराबर शामिल रहे हैं। अब परवेज खटक साहब को आप जरा लाइन पे लेना, जो सूबे के वजीर आला हैं, अगर वो ये कहें कि उनके साथ कांटेक्ट नहीं है वजारत दाखिला का या फेडरल गवर्नमेंट का, तो बहुत सीरियस बात है। वो मुसलसल राब्ते में है, तमाम चीजें तमाम सूबाई हुकूमतों के साथ शेयर की जाती हैं। जो शेयरिंग पंजाब गवर्नमेंट के साथ हो रही है, जो सपोर्ट पंजाब गवर्नमेंट को मिल रही है, जो सिंध गवर्नमेंट के साथ शेयरिंग और सपोर्ट की सिचुएशन है, वही केपीके की गवर्नमेंट के साथ है, उनके वजीर आला परवेज खटक साहब, और ये हमारी जिम्मेदारी है। एक बात। दूसरी बात यह है कि मौलाना समीउल हक साहब वाली मूव तो सारी कौम के इल्म में है। अब बात यह है, जैसे अंसार भाई बता रहे थे, एक सबने मिलकर कोशिश की और वो आ गया, ड्रोन आ गया, तो और हमारी खुफिया एजेंसियां जो हैं वो भी काम कर रही हैं। और ये है कि अगर किसी वक्त कोई इन्फॉर्मेशन हमारा लीडर समझता है कि उसको नहीं मिल रही, तो हमने आपस में, वो पंजाबी में कहता है कुंडनी का डया होया, आप चौधरी निसार अली खान साहब को कॉल करेंगे, वो आपके पास खुद आके आपको ब्रीफ कर देंगे अगर कहीं इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई वजाहत चाहिए, और ये आपका हक है। सिर्फ ये अच्छे आदमी अलवी साहब इन्होंने फरमाया कि हमें आप मशवरा ना लें, नहीं, आपसे मशवरा भी लेना है, ठीक बात, आपको इत्मीनान भी लेना है, हमारी मुश्तरका लड़ाई है। बिल्कुल सही बात है। मैं एक छोटी सी बात, मैं ब्रेक ले लूं। मेरा ख्याल है कि चोई निसार साहब को एक काम जरूर करना चाहिए, ये इनिशिएटिव गवर्नमेंट को लेना चाहिए। इमरान खान मेरी नजर में एक बहुत सिंसियर लीडर है। बेशक इनकी और उनकी आपस में सियासी इख्तलाफात हैं, लेकिन इमरान खान चूंकि स्टेक होल्डर भी है, चीफ मिनिस्टर के बजाय इमरान खान को अगर एतमाद में लें, और इनकी अब अच्छी दोबारा पहले मगर परवेज खटक साहब उनके वजीर आला हैं, वो कहते हैं जी एतजाज हसन हमारा शहीद है, परवेज खटक साहब चुप करके बैठे रहते हैं। मेरा ख्याल है, देखिए मेरा कोई हल नहीं है, ऑलरेडी अच्छी हाँ। अंडरस्टैंडिंग दोबारा से डेवलप हो चुकी है चोई निसार और इमरान खान में, तो मेरा ख्याल है अगर थोड़ा सा बात कर लें तो अच्छी बात है, बिकॉज दोनों के ये अब कैसे मुमकिन होगा। एक ब्रेक लेते हैं, लेकिन आज परवेज रशीद साहब ने एक बड़ी स्टेटमेंट दी। उन्होंने ये कहा है कि जिस आदमी ने हमें धकेला है उस पे भी पीटीआई का कोई, इस जंग के अंदर उस पे पीटीआई का कोई रद्द-ए-अमल हमें नजर नहीं आया, या खान साहब का। ऐसा क्यों है? क्या हम इस मामले से लेके हर मामले पे तकसीम है या तकसीम करने की कोशिश की जा रही है? ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले मैंने मुशर्रफ साहब के बारे में पूछा था कि जिस आदमी ने हमें इस वॉर में धकेला है, उस पर पोलिटिकल पार्टीज उस पर भी डिवाइड नजर आ रही है। पहले कुछ आप कहना चाहते भाई साहब, उसके बाद फिर कैबिनेट में आज इस हवाले से अगर बात हुई है तो वो भी देखिए। उसमें मैं सिर्फ यही कह रहा था कि चोई निसार साहब को थोड़ा सा इस लिहाज से, चूंकि एक्सेसिबल नहीं होते, इवन वो तो मेरे ख्याल है गवर्नमेंट के लोगों को भी नहीं होते। नहीं, ऐसी भी कोई बात नहीं। नहीं, मैं वैसे कह रहा हूं, मेरा ख्याल ये है कि चोई साहब को एक बात जो करना चाहिए, कुछ तो सच कह रहे हैं कि कुछ लोगों को, लाइक इमरान खान हो गए, लाइक चले खुर्शीद शाह हो गए, कुछ की पॉलिटिकल लीडर्स को आप अगर हफ्ते में या 10 दिन में एक आध दफा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस पे ले लें, तो ये चीजें, ये जो फिर पब्लिकली एक दूसरे के अगेंस्ट आप इस तरह चले जाते हैं, जिस तरह इमरान की आप बात कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है ये मसला हल हो सकता है। ये मतलब डॉक्टर साहब आप क्या कहेंगे, क्योंकि जो परवेज रशीद साहब का स्टेटमेंट था उस पर काफी सख्त रद्द-ए-अमल आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। मुशर्रफ के बारे में आप लोगों का वाज़े बयान नहीं है, दहशतगर्दों के बारे में मतलब आपने क्लियर कर दिया, कोशिश कर दी, लेकिन बहुत ज्यादा लोग उस पर बात करते हैं। क्यों नहीं है? खास करके मुशर्रफ के हवाले से अभी तक कोई क्लियर स्टेटमेंट नहीं है। अगर दहशतगर्दी के हवाले से हमारी और मुस्लिम लीग की पॉलिसी एक है, लोग आप हमारे ऊपर ऐसे इतराज करते हैं जैसे हम सेंट्रल गवर्नमेंट में हम क्यों नहीं एक्शन ले रहे। भाई प्रोविंशियल गवर्नमेंट का लिमिटेशन जो है वो यही है
کہ مذاکرات بھی پروونشل گورنمنٹ نہیں کر سکتی کیونکہ گیو اینڈ ٹیک پر بیٹھی نہیں ہے, ایجنسیز کا اس کا تعلق نہیں ہے, فاٹا وغیرہ جہاں اگر ایکشن ہونا ہے تو اس کا بھی پروونشل گورنمنٹ سے تعلق نہیں ہے. ملٹری کے ساتھ رابطہ آف انفارمیشن تو ہو سکتا ہے مگر ڈائریکٹ کنٹرول تو سینٹرل گورنمنٹ کنٹرول کرے گی نا, تو لہذا اس کو اسی دائرے کے اندر لیا جائے. دوسری بات میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ سعد رفیق صاحب نے بڑی اچھی بات کہی, انہوں نے کہا کہ جی رابطہ ہو رہا ہے, رابطہ مسلسل ہے, مگر ان کو, میرے بھائی کو یہ علم نہیں ہے. یہ میں آپ کو بالکل باوثوق بتا رہا ہوں. پرسوں میں نے پرویز خٹک صاحب کو اپنی میٹنگ کے اندر جب ہم ساری گفتگو کر رہے تھے, پرویز خٹک صاحب نے کہا کہ جی چودھری نثار سے فون پر بات نہیں ہو رہی, فون نہیں اٹھایا جا رہا ہمارا. یہ بہت بڑی بات میں کر رہا ہوں آپ کے سامنے, یہ پرویز خٹک صاحب نے کہا ہے. اچھا, دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ 4 خطوط وہ پرائم منسٹر کو لکھ چکے ہیں جس کا جواب نہیں آیا ہے. 4 خطوط لکھ چکے ہیں کہ جی جو کرائسس ہے, جو دہشت گردی کے حوالے سے ہے, اس کے اوپر ہم سے بات چیت کی جائے. یہ میں دوسری بات کی. تیسری بات میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ نیشنل اسمبلی کا اجلاس 6 تاریخ کو ہونا تھا, ملتوی ہو گیا کہ 20 کو ہوگا, 20 کو ہو کر ملتوی ہو گیا. کہ دیکھو اگر اتنے بڑے ادارے, پارلیمان نہیں بیٹھا ہوگا تو آپ کو مثبت اوپینین کہاں سے ملے گا, آپ کو قومی یکجہتی کہاں سے ملے گی. نہ پارلیمانی لیڈرز کے ساتھ کہہ تو رہے ساتھ بھائی مگر ان کو پتا نہیں ہے نہ. یہ سارے سوال آپ کے ٹھیک ہے, بالکل بالکل درست ہے, مگر میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ مشرف کے حوالے ہمیں جب نہ آگاہ کیا جا رہا ہے نہ مشاورت میں, جواب بھی لیں گے. بتائیے. ہاں ٹھیک ہے, لیکن مشرف کے بارے میں کیا پالیسی کیا ہے آپ کی پارٹی کی؟ مشرف کے سلسلے میں ہماری پالیسی بالکل کلیئر ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جنہوں نے آئین کو یعنی پامال کیا ہو ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ قانون اپنا راستہ اختیار کرے. ہم اگر حکومت اس بات میں, حکومت نے تو ریفرنس ہی دیا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ بالکل صحیح ہے, ایکشن ہونا چاہیے. اگر کچھ لوگ یہ کہیں کہ مشرف صاحب کے ساتھ یہ لوگ ذمہ دار ہیں, ان کے اوپر بھی مقدمے چلنے چاہیے. ہماری پالیسی بالکل کلیئر ہے, پہلے دن سے کلیئر ہے, اس میں کوئی ہمیں ڈاؤٹ نہیں ہے. اچھا, لیکن خان صاحب کا چونکہ کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آیا نا, تو ہم بھی جاننا چاہتے ہیں کہ کوئی سٹیٹمنٹ مشرف کے حوالے سے ان کا نہیں آیا, کوئی ان کے نہیں. اگر آپ دیکھیں گے تو یہ سٹیٹمنٹ جب یہ سیکشن 6 کے تحت یعنی آرٹیکل 6 کے تحت جب پارلیمان میں بات ہوئی اس کے بعد بھی سارے سٹیٹمنٹ موجود ہیں. اب جب کوئی اخباری سوال کرے گا تو بھی وہ سٹیٹمنٹ موجود ہوگا. ہم سمجھتے ہیں ایکشن لینا چاہیے. دیکھو قانون کا دائرہ کار رہنا چاہیے نا. قانون اگر معاف کر دیتی ہے مشرف کو تو ہم بھی سمجھتے ہیں کہ قانون نے فیصلہ کر دیا, مگر جب تک قانون کی گرفت میں یہ معاملات نہیں آئیں گے. ڈاکٹر صاحب, اب جو آپ نے سوال اٹھایا میں وہ بالکل وہ بھی جواب لے لوں. ایک تو سعد بھائی آپ نے سنا, انہوں نے کہا جی سی ایم کوشش کر رہے تھے, رابطہ نہیں ہوا, ہم نے 4 خط لکھے, جواب نہیں ملا. سب سے بڑا اور اہم صوبہ ہے آپ کا کے پی کے, بڑا تو نہیں, اہم صوبہ ہے اس وقت دہشت گردی کے حوالے سے, کانٹیکٹ ہی نہیں. میں عارف علی صاحب کی بات کو کیا ڈینائی کروں, میں تو خود کورسپونڈنس کرتا ہوں اپنے معاملات میں اپنے ڈپارٹمنٹ کے پی کے کی حکومت کے ساتھ. اب یہاں کے پی کے کی گورنمنٹ کا نمائندہ کوئی نہیں ہے ڈیفینڈ کرنے کے لیے, تو یہ اخلاقی نارمز کے خلاف ہے کہ میں کہوں کہ جی میری بات کا جواب نہیں دیا جاتا. تو یہ بعض اوقات مجھے معلوم نہیں ہے, میں ان کو ڈینائی بھی نہیں کرنا چاہتا, لیکن ایسا ہے, ہو نہیں سکتا کہ صوبے کی حکومت سے مرکزی حکومت کا لا اینڈ آرڈر کے معاملے پہ ایک رابطہ نہ ہو. یہ کسی بھی دور میں نہیں ہوتا, یہ تو پچھلے دور میں بھی نہیں ہوا. اس دور میں کیسے ہو سکتا ہے جبکہ ہم نے ایک ایکٹیو اپروچ اپنائی ہوئی ہے. ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی کال کی ہو, ان کی کال کا جواب لیٹ آیا ہو یا کسی ایک کال کا جواب نہ آیا ہو, لیکن یہ عملاً ممکن نہیں ہے کہ پاکستان کی کوئی بھی مرکزی حکومت کسی بھی صوبائی حکومت سے آؤٹ آف کانٹیکٹ ہو جائے. وہ بھی لیٹرز والا ویسے اخبار میں چھپا تھا لیکن کوئی ڈینائل ویسے نہیں آیا. ایک ایسے موقع پہ جبکہ ایک پورا ملک جو ہے وہ ایک وار زون بنا ہوا ہے. میں یہ گزارش کرنا چاہ رہا ہوں ایک اور بات, میں ہلکا سا اشارہ دے دیتا ہوں. دیکھیے ہمیں دقت پیش آ رہی ہے کراچی میں بھی آپریشن میں, وہاں بھی کچھ مقامی ہرڈلز ہیں. یہ پرویز خٹک صاحب کی کال آ رہی ہے, اگر آپ چاہیں تو میں ریسیو کر لوں یا اگر ہو جاتی ہے بات, لیکن میں ان کو یہی آپ کو چودھری نثار صاحب سے بھی بات کرنی چاہیے. چلے میں ان سے بریک میں بات کر کے کمیونیکیشن تو نہیں, میں یہ کہنے لگا تھا کہ دقت پیش آ رہی ہے کراچی آپریشن میں بھی. بعض چیزیں جو طے کی گئی تھیں اس طرح وہاں سے رسپونڈ نہیں کیا جا رہا. میں ایک ذمہ دارانہ بات کرنے لگا ہوں. کے پی کے میں بھی بعض جگہ مسائل ہیں. یہ نہ ہو, ایسا نہ ہو کہ یہ کہتے کہ مرکزی حکومت کی ذمہ داری ہے. واقعی مرکزی حکومت کی ذمہ داری ہے. ہم شاید اس طرف بڑھ جائیں کہ فیڈرل لاز اتنے مضبوط ہوں کہ پھر ہمیں خود ہاتھ ڈالنا پڑے. پھر کوئی ناراض نہیں ہوگا,
کیونکہ اس لڑائی میں جو دہشت گردی کے خلاف ہے وہ کراچی میں ہو یا وہ KPK میں ہو یا وہ فاٹا ایریاز میں ہو، ایک حد تک ہی کتاب کے مطابق جایا جائے گا، اور کتاب میں بہت کچھ لکھا ہوا ہے. تو یہ میں نہیں کہہ رہا کہ جمہوری نظام خدا نہ خواستہ کوئی اس کی طرف دیکھے گا. جمہوری نظام تو انشاءاللہ چلتا رہے گا، ڈیموکریٹک ڈسپینسیشن. یعنی اگر KPK گورنمنٹ نہیں بھی ساتھ ہوتی تو بھی آپ کے جو اختیارات ہیں آئینی فیڈرل گورنمنٹ کے وہ استعمال ہوں گے. آئین کی کتاب پڑھ لیں، قوانین دیکھ لیں. بالکل فیڈرل لاز کافی سخت ہیں، نئے قوانین بھی بن سکتے ہیں، کیونکہ بعض ایسا شبہ ہے کہ وہ ساتھ نہیں ہے، ایک پیج پہ نہیں ہے آپ کے نہیں، ساتھ. بعض جگہوں پہ دقت ہے. سیاست دیکھیں، میں نے پہلے کہا تھا شروع میں اس بات کو کھولنا نہیں اچھا چاہتا CM تھا. صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. چودھری نثار صاحب کو بھی آپ کو میں آپ سمجھے اپنے آپ کو. نہیں، میں نہیں چودھری نثار صاحب کو ریپرزینٹ کر رہا. السلام علیکم پرویز صاحب. وعلیکم السلام جی. سر یہ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے کال بیک کیا، اور ہم آپ سے بات بھی کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ابھی سعد رفیق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا رابطہ ہے مستقل فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ، اور ڈاکٹر الوی صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ کوشش. جی ہاں تو کیا صورتحال کیا ہے؟ کیونکہ ابھی انہوں نے ایک بات کی کہ اگر آپ نہیں بھی مانیں گے تو آپریشن فیڈرل گورنمنٹ کرے گی. نہیں، میں نے اس طرح نہیں بات کی، میں کچھ بالکل اور بات کہہ رہا تھا. وہاں ان کو پرویز خٹک صاحب کو ایسی بات بتا دیں جو میں نے کی نہیں ہے. میں یہ چلے میں ابھی ان سے جواب لینے میرا سوال بن جائے گا. خٹک صاحب یہ جو آخری بات میری بہن نے کی ہے یہ اس طرح نہیں ہے، انہوں نے شاید سمجھا اس طرح. چلے میں نے سمجھ لیا. جی اب دیکھیں، بات ایسی ہے کہ چودھری نثار صاحب انٹیریئر منسٹر صاحب ہمارا رابطہ تھا، پچھلے مہینہ ڈیڑھ ہو گئے بالکل ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہے. انہوں نے ہم سے کمٹمنٹ لکھی تھی جب انہوں نے اسلام آباد ہماری پروونشل اسمبلی گئی تھی ساری، انہوں نے یہ کمٹمنٹ کیا تھا کہ ہم آپ سے واپس آ کے دوبارہ ملیں گے اور ایک راستہ اختیار کریں گے، اس پہ ڈسکس کریں گے. تو مجھے تو افسوس اس بات کا ہے کہ پرائم منسٹر کو میں پچھلے 3 مہینے سے ملنا چاہتا ہوں، ان رائٹنگ دے چکا، کوئی جواب نہیں. جب وابڈا کا یہ بجلی کا مسئلہ چل پڑا اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ ہم پروونشل گورنمنٹ کو خط لکھیں گے کہ پیسکو لے لو. ان کا کوئی خط نہیں آیا. ہم نے ان کو خط لکھا کہ ہمیں وابڈا سارا کچھ ہمارے حوالے کر دیں اور پھر اس کے بعد آگے ہم سے میٹنگ کر لیں. اس کا بھی آج تک کوئی جواب نہیں. تو میں تو کئی مہینوں سے ڈھونڈ رہا ہوں کہ ہمارا وزیر اعظم کدھر ہے. آیا وہ اس پاکستان کا وزیر اعظم ہے کہ صرف صوبے کا وزیر اعظم ہے؟ اور میں ان کو منہ پہ بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ آپ کا ملک ہے اور پلیز آپ سب کو آن بورڈ دیا کریں، یہاں ڈیولپمنٹ کرنے برابر کرے سارے ملک میں، اور صرف پنجاب کی طرف توجہ دینا یہ تو خود اس ملک میں انتشار کرانے والی بات ہے. یہ وزیر اعلیٰ KPK کا طرز تکلم دیکھیں، میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں. جس وزیر اعلیٰ صاحب کا حال یہ ہوگا کہ وہ وزیر اعظم کے بارے میں ٹی وی پہ آگے بلیم گیم کرے گا اور خود وزیر اعلیٰ صاحب یہ توقع کرے گا کہ اس کے بعد ان کو پھولوں کا گجرا پیش کیا جائے گا. جب آپ چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں، خٹک صاحب بولنے میں مجھے آپ جب صوبے بھائی میں نے آپ کی بات میں مداخلت نہیں کی، آپ بڑے آنریبل آدمی ہیں، لیٹ می ٹاک. اب مجھے بھی تو عرض کرنے کی اجازت دیجیے. میں نے باتیں نہیں ختم کی ہے. نہیں، آپ حقیقت بیان نہیں کرتے نا. آئی ایم ویری سوری. بری آپ کو لگتی ہے. نہیں، آپ کو بری لگتی ہے. آپ کی حقیقتیں ہمیں پتا جو آپ بیان فرماتے ہیں. میں آپ سے تلخی نہیں پیدا کرنا چاہتا، لیکن جب ایک آپ صوبے کے وزیر اعلیٰ ہوں تو آپ کی بات کے اندر ایک ڈیکورم ہونا چاہیے. جب آپ کی اپنی بات میں ڈیکورم نہیں ہے، آپ کے لیڈر صاحب تو یہ کام کرتے ہیں، تو چلیں ہم ان کو اس لیے سنتے ہیں کہ وہ اپوزیشن لیڈر ہیں. جناب آپ اپوزیشن لیڈر نہیں ہیں. آپ کے رویے میں اور عمران خان صاحب کے رویے میں فرق ہونا چاہیے حضور والا. ہمیں مجبور نہ کریں کہ اپوزیشن، ہمیں بھی آپ مجبور نہ کریں جناب. ہم نے آپ کے مینڈیٹ کو مانا ہے، کوئی زبردستی تھوڑے آپ کی حکومت بن گئی ہے. آپ نے ہمیں تو نہیں بٹھایا، آپ کیا بات کر ابھی یہ بٹھایا الحمدللہ آپ کو. اگر ہم آپ کو میجورٹی پارٹی ہے خٹک صاحب، آپ سنگل لارجسٹ پارٹی ہیں، آپ جو وزیر اعلیٰ بنے ہیں نا، آپ قوم کو گمراہ تو نہیں کر سکتے محترم. آپ کون سے غیر KPK کے لیڈر بھائی؟ میں ہمارے پاس اکثریت ہے. کون سی اکثریت ہے؟ وہ ہم نے آپ کو موقع دیا بنانے کا. موقع کیا مطلب ہے؟ موقع کا کیا مطلب ہے؟ میں تو فارسی بول رہا ہوں، سمجھ نہیں آ رہی آپ کو. اردو زبان میں بات کر رہا ہوں، آپ کو سمجھ آ رہی ہے میں کیا کہہ رہا ہوں. میں ایک سوال کا ساتھ میں جواب دے ذرا بات کر لینے دینا. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. انہوں نے دیکھیے، انہوں نے آن ریکارڈ کہا ہے کہ وہ 3 مہینے سے کوشش کر رہے ہیں، مگر ٹھیک بات نہیں کر رہے. اچھا پرویز خٹک صاحب یہ بتائیں کہ اگر کل کو KPK یہ وہاں فاٹا میں آپریشن ہوتا ہے تو آپ کا سٹینڈ کہاں ہوگا؟ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہوں گے یا نہیں؟ دیکھیں، ہم نے APC میں سارے اختیار ان کو وفاقی حکومت کو دے چکے ہیں. جب بھی ملک کے حق میں فیصلہ ہوگا سارے متفق ہوں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یک طرفہ فیصلہ ہوگا تو ہم بالکل ان کا ساتھ نہیں دیں گے. اگر ہمیں بٹھا کر ہمیں آن بورڈ لے کر بات ہوگی تو ہم انشاءاللہ تعالی ملک کے ساتھ کھڑے. اور افواج پاکستان کے ساتھ کون نہیں کھڑا ہوگا؟ آپ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ہمارا ملک ہے، ہم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، کہاں پیچھے ہٹ سکتے.
تو یہ بھی اطلاعات آ رہی ہے خٹک صاحب کے بنو کے جو تھے زخمی تھے ان کی عیادت کے لیے گورنمنٹ نہیں گئی, کے پی کے گورنر صاحب گئے ہیں, وزیر داخلہ گئے ہیں وفاقی, لیکن آپ لوگ نہیں گئے. ہم نے یہاں پر کور کمانڈر سے رابطہ رکھا ہے اور صرف آنے جانے سے فرق نہیں پڑتا کہ ہمارے روز ہوتے. ہمارا کوئی یہ انٹیریئر منسٹر اگر پہلی دفعہ ہمارے صوبے میں آئے, ایک دفعہ پہلے آئے تھے 7 مہینے میں اور ایک دفعہ یہاں تو اور بھی دھماکے ہوئے, یہاں پر تبلیغی مرکز پر بھی دھماکہ ہوا, ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے نا جانے کی. یہ چیف ایگزیکٹو کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ لوگوں کے زخموں کو مرہم رکھے. دیکھو یہ سوال تو لوگ اٹھاتے ہیں نا, ظاہر ہے آپ وہاں کے چیف ایگزیکٹو ہیں, لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے, آپ کی گورنمنٹ ہے, اور ہمارے فوجی اہلکار اس میں زخمی ہیں, شہید ہوئے ہیں. ان کو ہم نے انفارمیشن نہیں دے رہا اسماعیل خان کی, 10 دن ان کو انفارمیشن ملتی رہی, یہ اپنی جیل تو بچا نہیں سکے, یہ فرمائیں ڈینائی کریں. اب یہ جواب امپورٹنٹ ہے, ہم فیڈرل گورنمنٹ کو بھی رسپانسبل کرا دے رہے ہیں, مگر آپ بتائیے گا کہ DI خان جیل کا کیا بات ہے, اس کی ابھی تک رپورٹ نہیں آئی. 10 دن ہم ان کو پہلے اطلاع دے رہے تھے مسلسل, کہیں گے تو میں کورسپونڈنس پیش کر دوں گا. خٹک صاحب مجھے ڈینائی کریں, کل پروگرام رکھے, میں پوری فائل لے کے آ جاؤں گا. اگر میں اس کو چیلنج کروں کہ مجھے پھر میں چیلنج کرتا ہوں کہ میرے پاس کوئی اطلاع نہیں تھی. بس ٹھیک ہے جی, آپ اس پہ پروگرام رکھیں, ٹھیک ہے, اور آپ وزیر داخلہ صاحب پھر ان کی بات کروا دیں, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. جب وہ جیل کی انویسٹیگیشن ہے وہ رپورٹ دیکھیں نا, اس میں میں آلریڈی خود وہاں کہہ چکا ہوں کہ ان افسروں کے خلاف ایکشن لیا جائے, کیونکہ مجھے انفارم نہیں کیا گیا. حالانکہ وزیر اعلیٰ کبھی انکوائری کمیٹی میں اپنا بیان نہیں دیا, میں نے خود بیان دیا. اچھا, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ کو انفارم نہیں کیا, فیڈرل گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہم نے آپ کو 10 دن پہلے خط لکھے, اس کا جواب نہیں ملا. مجھے نہیں لکھا, انہوں نے کسی کو لکھا ہوگا, انہوں نے مجھے انفارم نہیں کیا. کمال ہو گئی ہے. اب سمجھ گئے, اگر چیف سیکرٹری کو خط جاتا ہے یا آئی جی کے پی کے کو جاتا ہے تو نظام یہی ہے نا بھائی, ریاست اس طرح ہی چلتی ہے نا. وزیر اعظم کو ڈائریکٹ چٹھی تھوڑے جاتی ہے, پی ایم کے سیکریٹریٹ کو جاتی ہے. اب میں نے بات میں سے بات نکال لی ہے, لیکن اب یہ پرویز خٹک صاحب کو مہربانی کر کے آپ لے آئیں پروگرام میں, اور میں بھی کسی دن بالکل جو بھی یہ بھام ہے, ہم یہ نہیں کہہ رہے ظاہر ہے ایگزیکٹلی, تو اس پہ ڈیٹیل میں, کیونکہ جو جیل بریک ہے اور اس کے بعد ابھی تک شبے ہو رہے ہیں, وہ سارے کے سارے اپنی جگہ پہ موجود ہیں. تو آپ آئیں کس دن ہمارے ساتھ یہ بات شیئر کریں, لوگوں تک یہ بات پہنچے کہ فیڈرل گورنمنٹ کا کیا قصور. آپ جب چاہے میرا انٹرویو لے سکتی ہیں, آلریڈی میں پہلے میں ان کے ساتھ کیوں بیٹھوں گا, اس لیے کہ آپ کے پاس ہے کچھ نہیں, بیٹھیں گے کیوں نہیں بیٹھنا چاہیے آپ کو. ہم شودر ہیں یا آپ بھائی جان برہمن ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھیں گے؟ ہم سب ایک جیسے پاکستانی ہیں بھیا. اچھا نہیں خٹک صاحب, نہیں یہ تو خیر ایسی بات نہیں کہ ہم آپ کا انٹرویو کرنا بھی چاہیں گے اور کریں گے بھی اس ایشو کے اوپر, لیکن یہ امپورٹنٹ ایشو ہے سر. اگر لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلے گا تو کیا ہوگا, یہ تو پتہ تو چلنا چاہیے. ساتھ نہیں بیٹھیں گے بھی, کیوں نہیں بیٹھیں گے, ہم جب مرضی آپ انٹرویو لے لیں, میں تو ہمیشہ انٹرویو دیتا ہوں, میں تو کسی چیز سے کوئی نہ چھپانے والا. بہت شکریہ خٹک صاحب, تھینک یو سو مچ. آپ سے یہ کمٹمنٹ ہم نے لے لی اور انشاءاللہ ہم آپ سے بات بھی کریں گے. مگر دیکھیں زاد بھائی, ان کی جو شکایت ہے وہ یہ ہے, اور آن ریکارڈ وزیر اعلیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ 3 مہینے سے میں رابطہ. وزیر اعلیٰ ہی ہے نا, اگر ڈیرہ اسماعیل خان کی جیل کے بارے میں غلط بیانی فرما سکتے ہیں تو اب غلط بیانی نہیں کر سکتے. آپ پروگرام رکھیں نا جی, مہربانی کر کے, اللہ انہیں بھی زندگی دے, مجھے بھی زندہ رکھے, تو میں لے کے آؤں گا نا ریکارڈ. میں کہہ کیوں رہا ہوں, مجھے بھی آج آپ نے کیبنٹ میں یہ بات پوچھی. اتفاقاً یہ ہے کہ آج کیبنٹ میٹنگ میں وزیر داخلہ نے پوری کابینہ کو اور وزیر اعظم کو بتایا, یہ باتیں ہم باہر کرنا نہیں چاہتے, ہم ان کو رسوا نہیں کرنا چاہتے, کیونکہ یہ حکومت ہیں, بھلے صوبے کی حکومت ہے, ہم ان کے بغیر اور یہ ہمارے بغیر چل نہیں سکتے. لیکن اگر یہ اس طرح کی باتیں شروع کر دیں گے, وزیر اعظم کے بارے میں 3 مہینے سے رابطہ نہیں ہے, وہ پنجاب کے وزیر اعظم ہے, سنیں گے نہیں, ہماری زبان بند ہے. تو اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ دہشت گردی اور انتہا پسندی کی اس جنگ کے راستے میں لوگوں کی گفتگو کچھ ہے اور عمل کچھ ہے. آپ ایک پیج پہ آنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, باتیں کرتے ہیں, پالیٹکس کرتے ہیں. میں نے شروع میں کہا تھا عوامی سلامتی کے معاملے میں پالیٹکس نہ کریں. جی ڈاکٹر صاحب دیکھیں نا, پرویز خٹک صاحب نے کہا وہ عیادت کے لیے نہیں گئے. جی آپ جواب دیجیے. بالکل آپ کے, کیونکہ پرویز صاحب نہیں ہے, آپ کو جواب دیں. دیکھیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے جو پروگرام کا ڈیکورم ہے نا, وہ آپ نے خراب ہونے دیا. آپ سوال کر رہی تھی, سعد رفیق صاحب ہمارے جذباتی دوست ہیں, آپ سوال کر رہی تھی, آپ کو جواب دے رہے تھے, بیچ میں سعد رفیق صاحب نے ٹوکنا ٹو کیا. نہیں کرنا چاہیے تھا نا, مطلب میں سعد رفیق صاحب کو احساس بھی نہیں ہوا ہوگا اس بات کا, مگر یہ کہ اگر یہ پروگرام دوبارہ دیکھیں گے نا تو انٹرپشن شروع ہو کر معاملہ خراب ہو جاتا ہے. ایک بات چلے, اگر ایسا ہوا ہے تو میرا عارف بھائی سامنے بیٹھے ہیں, میں اگر عمران خان صاحب کے بارے میں خدا نہ خواستہ لوز ٹاک کروں, خدا نہ خواستہ, تو
तो आरिफ अलवी साहब को अच्छा लगेगा? जी अलवी साहब, आपको भी पूरा प्लेटफॉर्म हम देखिए, बिल्कुल हम दूसरी बात, न्यूट्रल होकर ये प्रोग्राम कर रहे हैं, जो हमने सवाल उठाए हैं हम जवाब हाँ, तो सुनिए, तो जवाब तो मैंने आपको दिया था, वही उन्होंने गवर्नमेंट से भी और आपसे भी जवाब मैंने आपको दिया था, और उन्होंने उसको और सख्त अल्फाज में बयान किया। मैं वाकई इस बात से वाकिफ हूं कि परसों जब हमारी फुल डे मीटिंग हुई, उसके अंदर बार बार सारे मिनिस्टर्स ने और परवेज खटक साहब ने ये बात कही कि जी टेलीफोन भी नहीं उठाया जा रहा। इतने दिनों से, मैं तो 15 दिन कह रहा था, वो कह रहे हैं कि जी इतने महीनों से बात नहीं हुई। तो इसके अंदर मुबालगा नहीं होगा। साद रफीक साहब जो बात कह रहे हैं वो अपनी जगह दुरुस्त होगी कि फोन किया, उनको फुर्सत नहीं मिली, राब्ता नहीं हुआ होगा, 4 खतूत लिखे हैं, उसका कोई ऑफिशियल जवाब भी नहीं किया। अच्छा, ये सिर्फ इस बात की निशानदेही नहीं करता कि कोई इनकॉम्पिटेंट है, कोई नहीं है, सिर्फ इस बात की निशानदेही कर रहा है कि देयर इज लैक ऑफ कम्युनिकेशन। और इतने अहम मामलात के अंदर जब लैक ऑफ कम्युनिकेशन होगा तो मुल्क तबाही की तरफ जाएगा। आप इसको अहमियत दें इस माना करके। दुरुस्त, और इतना अहम अच्छा, मैं उस मीटिंग के अंदर मौजूद था, मैं उस मीटिंग के अंदर मौजूद था जिसमें परवेज खटक साहब, इमरान खान साहब, मैं और चौधरी निसार साहब थे। और चौधरी निसार साहब ने कहा था, मैं हल्फिया कह रहा हूं, उन्होंने कहा 2 या 3 दिन के अंदर आई विल गेट बैक टू यू। अच्छा, जब से मैं खान साहब से पूछ रहा हूं, उनसे पूछ रहा हूं, डिड ही गेट बैक ऑन दोज इश्यूज जो इन्होंने बात करनी थी, इट इंक्लूडेड कराची। मगर उसके बाद मैं वाकिफ हूं कि मुझे कोई जवाब नहीं मिला कि डिड ही गेट बैक। सो देयर इज सम लैक ऑफ कम्युनिकेशन, उसको अहमियत दी जाए। मुल्क एक बड़ी आजमाइश की तरफ जा रहा है, इसके अंदर उन्होंने बिल्कुल डॉक्टर साहब देखिए, ये तो गवर्नमेंट लेवल के ऊपर बात हो रही है ना, जाहिर है कि अवाम को हकायक पता चल रहे हैं। अवाम का मसला ये कि वो मर रहे हैं, जाहिर है भाई साहब, चूंकि बिल्कुल अब वक्त खत्म हो रहा है जी। तो आप क्या ये देखें ना, कंफ्यूजन तो ये वाया मीडिया नहीं होनी चाहिए। मैं वैसे टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, मेरा ये ख्याल है कि फेडरल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर इस किस्म के कम्युनिकेशन गैप्स हैं, और अगर चीफ मिनिस्टर एक सूबे का कह रहा है, तो मैं तो उसको सीरियसली लूंगा कि फॉर द लास्ट 3 मंथ्स वो कोशिश कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर से बात करने की, बात नहीं हो रही है। लेकिन ऑन पार्ट ऑफ द चीफ मिनिस्टर मुझे बड़ा बुरा लगा कि बन्नू में धमाका हुआ, तो मेरा ख्याल है उनको जाके इयादत करनी चाहिए। वो पहले वहां पे भी नहीं गए जहां पे वो एतजाज हसन का मसला हुआ, फिर इमरान खान को